बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस बात से हम सब बखूबी वाकिफ़ है कि इस वक्त वादी के नौजवान हर एक शोबे में अपना लोहा मनवा रहे हैं। आज हम आपसे एक ऐसे ही शख्सियत का तारुफ कराने जा रहे हैं जिन्होंने बहुत ही कम उम्र में अब अरबी मैदान में अपना कदम रखा और 17 साल की उम्र में ही इन्होंने अपनी पहली किताब शाया की। नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त हमारे मेहमान लोन कामरान जुड़े हैं। कामरान, सबसे पहले मैं आपका अपने चैनल पर खैर मकदम करता हूँ। थैंक यू। कामरान, सबसे पहले आप अपना मुख्तसर सा तारुफ हमारे नाज़रीन को दे दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम कामरान जावेद है और मैं कुपवारा मरहमा में रहता हूँ। कामरान, आपसे जानना चाहेंगे कि बहुत इतनी कम उम्र में पहली किताब शाया करना या इतनी कम उम्र में लिखने का ख्याल आना, ये बहुत बड़ी बात है। ऐसी उम्र में बच्चे अक्सर खेल कूद में ही मसरूफ रहते हैं, लेकिन आपको उस उम्र में जो है लिखने का ख्याल कैसे आया? जब मैं 8th क्लास में पढ़ता था तो मैंने स्कूल में टॉप किया था शाहनगाम में। तो मेरा जो ग्रैंड फादर है उसने मुझे बोला, मतलब तूने ना कुछ पढ़ा ना कुछ, अब आपने टॉप किया स्कूल में। तो उसने मुझे मतलब रियलाइज़ करवाया कि तू मतलब कुछ कर सकता है। तो मैंने फिर बुक लिखी 2017 में, मैंने शुरू किया लिखना। कामरान, जैसा कि हम सब जानते हैं कि हर किसी काम के पीछे कोई ना कोई जो है मकसद होता है या कोई ना कोई ऐसी बात होती है जिससे इंसान वो काम करने पर मजबूर हो जाता है। आपकी ज़िंदगी में क्या कुछ ऐसे चीज़ें हुई या क्या कुछ ऐसे मरहले रहे जिन्होंने आपको ये बुक लिखने पर जो है मजबूर किया या आपको ये बुक लिखने का ख्याल आया? ऐसी क्या बातें हुई? मैं देख रहा था कि आज के जो नौजवान हैं वो ज़्यादातर ड्रग्स में मुब्तला होते हैं। तो मैंने फिर डिप्रेशन, उनको जब डिप्रेशन होता है फिर वो ड्रग्स यूज़ करते हैं। तो फिर मैंने एक बुक लिखी। मैंने इसमें लिखा भी है कि मतलब हम डिप्रेशन से कैसे दूर रहेंगे। हमें लाइफ को फेस करना है, न कि मतलब अपनी ज़िंदगी गंवानी है। कामरान, जैसे कि आपने अपनी बुक का नाम ही रखा है द फेसेस ऑफ लाइफ। सही, द फेसेस ऑफ लाइफ। इसमें मतलब आप ज़िंदगी के जो है अलग अलग मरहलों के बारे में बात कर रहे हैं। क्या कुछ उसमें जो मरहले लिखे हैं, क्या मरहले आपकी ज़िंदगी में भी वैसे आए जो आपने उस बुक में जो है तहरीर किए हुए हैं? हाँ, बेशक मैंने मतलब बचपन से मतलब फेस किया है वो, मतलब आज तक, बचपन से लेकर आज तक मैंने वो फेस किया है। कामरान, आपसे आप जानना चाहेंगे कि एक अदीब बनना, एक किताब लिखना एक कोई मामूली बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। आपने कम उम्र में एक ऐसा कारनामा कर दिखाया है। जब इंसान कुछ लिखने बैठता है तो वो लिखने के साथ साथ वो खुद सीखता है। उसको खुद भी सबक मिलते रहते हैं कि वो मैं तहरीर कर रहा हूँ, वो उससे भी सबक सीखता है। क्या कुछ आपने ये किताब लिखते हुए सीखा? क्या कुछ आपने जो है महसूस किया कि ज़िंदगी में ऐसे सब मरहले हैं, लेकिन इन सब से हम कैसे गुजर सकते हैं? क्या कुछ आपकी ज़िंदगी में सीख रही ये किताब लिखते वक्त? जी, पहले तो मैंने मतलब एंड में मैंने लिखा है हज़रत के बारे में। मतलब फिर मैंने ये भी मतलब मुझे पता चला मतलब उन्होंने क्या क्या हमारे इस्लाम के लिए क्या क्या किया उन्होंने। मुझे ये भी सबक मिला अपनी लाइफ में। और दूसरी बात जो कि फेस करना है हमें, वो भी मुझे पता चला हमें कैसे फेस करना है, क्या करना है हमें अपनी लाइफ में। हमें अपनी लाइफ गंवानी नहीं है बल्कि उसे फेस करना है। जी, ये मैंने सीखा है। जैसा कि आपने बताया कि ज़िंदगी में मुश्किलात तो आनी ही आनी है, इनको फेस करना है। इस बात पर आपसे थोड़ी सी मुख्तसर बात करना चाहूँगा कि इस वक्त वादी के अक्सर नौजवान जो है वो मंशियात के शिकार हो चुके हैं, मंशियात के आदी बन गए हैं। क्या कुछ आपको लगता है कि उनको निकालने के लिए क्या कुछ एफर्ट्स गवर्नमेंट की तरफ से या उनके घर वालों की तरफ से या आप खुद बजाते खुद उनको मैसेज देना चाहेंगे इस बारे में कि मरहले जो है ज़िंदगी में आने हैं, लेकिन इनको हम कैसे, इन सब से हम कैसे निकल सकते हैं? पहले तो मैं इन बच्चों से मतलब नौजवान जो कि आजकल के नौजवान हैं वो ज़्यादातर ड्रग्स में मुब्तला, सिगरेट वगैरह इनमें मुब्तला हो रहे हैं ज़्यादातर। मैं उनसे ये मैसेज देना चाहता हूँ क्योंकि डिप्रेशन मुझे भी था, मैंने ऐसा एफर्ट नहीं किया, बट मैंने मतलब जो कि लाइफ से फेस किया। फिर मुझे भी मुश्किलात, डिप्रेशन मुझे भी था, फिर मैंने फेस किया लाइफ से। तो मैं उनसे ये कहना चाहता हूँ डिप्रेशन, अगर मैं पहले पेरेंट्स को बोलना चाहता हूँ, ये पेरेंट्स को, अगर आपका बच्चा गलत ट्रैक पे चल रहा है तो उससे बात करो
کہ کس ٹریک پہ چلنا ہے، اس کو سکھاؤ. اس کو ڈپریشن ہے اس سے بات کرو. ڈپریشن میں بہت مطلب ہم بات کریں گے پہلے ان امپلائمنٹ بھی ہوتا ہے اور لیٹ میرج بھی. یہ نہیں ہونا چاہیے. مطلب میں گورنمنٹ سے بھی یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں. آج کل کے جو نوجوان ہیں وہ پی ایچ ڈی کر کے گھروں میں بیٹھے ہیں کیونکہ ان کو جو کہ ڈپریشن ہے، ان امپلائمنٹ، وہ کچھ کر نہیں سکتے، اس لیے وہ ڈپریشن میں مبتلا ہوتے ہیں، پھر وہ ڈرگس وغیرہ کرتے ہیں. کامران، ایک اور بات آپ سے پوچھنا چاہوں گا. کافی دکھ بھری بات اس وقت ہمارے سماج کے لیے، ہماری سوسائٹی کے لیے ہے. آئے روز یہ خبر آتی رہتی ہے کہ فلانے پل سے جو ہے فلانے لڑکی نے چھلانگ مار کر اپنی زندگی کا خاتمہ کیا. اگر ہم پچھلے کچھ دنوں کی بات کریں تو تقریباً 3 خودکشیوں کے واقعات ہماری آنکھوں کے سامنے ہیں. ان سب لڑکیوں کے لیے یا ان نوجوانوں کے لیے جو اتنا بڑا فیصلہ لے لیتے ہیں، اپنی زندگی کو ہی ختم کر لیتے، حالانکہ ان سے نہ خالی صرف پھر ان کو، ان کے پورے پریوار کو وہ زندگی پر وہ جو ہے غم ستاتا رہتا ہے. ان نوجوانوں یا ان ہماری بہنوں کے لیے آپ کا کیا میسج رہے گا؟ میری ان سے یہی میسیج رہے گی، ان بھائیوں سے اور بہنوں سے، کہ ہمارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سختی اٹھائی ہے. یہ آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ وہ اسلام کی مطلب دنیا کے وہ بادشاہ تھے، جس کے لیے دنیا بنا ہے وہ وہی ہے. اور جب انہوں نے مطلب ایسا نہیں کیا تو ہم کیوں کریں گے؟ میں ان سے یہی میسیج دینا چاہتا ہوں جو کہ لائف میں ہر کسی کو فیس کرنا پڑے گا. مشکلات سب کو آتے ہیں، ہمیں یہ فیس کرنا پڑے گا. کامران، جیسا کہ آپ نے کہا کہ نہ خالی ہم کو بلکہ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی زندگی میں بھی مشکلات آئے، لیکن مشکلات کا سامنا یہی جو ہے ایک انسان کی صلاحیت ہے، ایک انسان کی پہچان جو ہے یہی ہے کہ مشکلوں کا سامنا کرے. جیسا کہ آپ نے اپنی کتاب میں بھی لکھا ہے دا فیس آف لائف، کی زندگی میں کیسے مرحلے آنے ہیں، کیسے ہم ان سے جو ہے نپٹ سکتے ہیں. آخر میں آپ سے آپ کی بک کے بارے میں تھوڑا سا جاننا چاہیں گے کہ کیا کچھ آپ نے اس میں لکھا ہے اور کیا ایسی چیزیں اس میں کہ لوگ اس کو پڑھیں. جی، میں نے اس میں اسٹارٹنگ میں نے لکھا ہے کہ لائف ہے کیا، واٹ از لائف. پہلے تو ہم یہ جانیں گے لائف ہے کیا. مطلب جو ہم سوچتے ہیں لائف کچھ نہیں ہے، جو ہم سوچتے ہیں آج کی جنریشن جو سوچتے ہیں، کیونکہ لائف کچھ نہیں ہے، مگر لائف بہت کچھ ہے. لائف از اے پرشس، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ زندگی دی ہے عبادت کرنے کے لیے، نہ کہ گنوانے کے لیے. پھر ہم اللہ تعالیٰ کے خلاف ہو جائیں گے. کچھ ہمیں لائف کو گنوانی نہیں ہے بلکہ اسے فیس کرنا ہے. مشکلات تو ہر کسی کے لائف میں آتے ہیں، ہمیں فیس کرنا ہے، نہ کہ اپنی لائف گنوانی ہے. اور لاسٹ اینڈ میں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی تھوڑا سا یہ کیا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی. جی، آپ نے جو ہے جیسا کہ میں نے اپنے ناظرین کو پہلے ہی بتایا کہ کافی کم عمر میں آپ نے عربی میدان میں جو ہے قدم رکھا ہے. 17 سال کی عمر میں ہی آپ نے اپنی پہلی کتاب شائع کی ہے. ہماری تو یہی دعا رہے گی کہ انشاءاللہ آئندہ آنے والے وقت میں آپ ایسی ہی جو ہے خدمات سے، ایسی ہی کتابوں سے جو ہے نوازتے رہے لوگوں کو، جن سے لوگوں کو سیکھ ملے، جن سے ہماری جو اس وقت بھٹکی ہوئی جو ہے نوجوان، جو ہماری بھٹکی ہوئی نوجوان اس وقت ہے، ان کو اس سے سیکھ ملے. آخر میں ہماری یہی دعا رہیے گا کہ آپ جو ہے آئندہ آنے والے وقت میں اس سے بھی اچھا کریں اپنے میدان میں. ناظرین، جیسا کہ آپ نے مختصر سی ہماری بات چیت رہی، آپ نے اس میں جو ہے لیکن بہت کچھ ہمیں سیکھنے کو ملا، ہمیں جاننے کو ملا کہ کامران نے جو یہ بک لکھی ہے یہ جو ہے زندگی کے مراحل پر لکھی ہے، جو مراحل ہر ایک کی زندگی میں آنے ہی آنے ہیں. لیکن اگر ہم اس وقت اپنی سوسائٹی کی طرف نظر دوڑائے تو اکثر یا تو اس وقت ڈپریشن، اینزائٹی یا سوسائڈس ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں. وہ اسی بات سے ہے کہ ہم مراحل کا سامنا کرنا چھوڑ دیتے ہیں. ہم بس یہ سوچتے ہیں کہ اب جو ہے کچھ نہیں ہو سکتا، اب اپنی زندگی کو ختم کرنا ہی بہتر ہے. لیکن ایسی بات بالکل نہیں ہے. جیسا کہ کامران نے بھی بولا کہ کافی کم عمر میں وہ ڈپریشن کا شکار ہوئے، لیکن انہوں نے اس کی طرف دھیان نہیں دیا. ڈپریشن میں رہ کر ہی ڈپریشن سے کیسے نکلے، انہوں نے وہ بک تحریر کی کہ دا فیسز آف لائف، زندگی میں کس طرح کے مراحل آنے والے ہیں اور کیسے ہم اس سے نکل سکتے ہیں. اب ہماری بھی آپ سے یہی گزارش رہے گی کہ اس سب سے جو ہے نکلنا بہت آسان ہے، بس انسان ایک دفعہ عزم کر لے. یہ سب مراحل ہر ایک کی زندگی میں آنے ہی آنے ہیں، لیکن اس سے نکلنا ہی انسان کی پہچان ہے. آخر میں آپ کو پھر سے بتا دیں کہ کامران نے جو ہے ایک بک شائع کی ہے جس کا نام دا فیسز آف لائف ہے.
یہ آپ کو امیزون پر بھی ملے گی اور لال چوک میں جو ہے کشمیر بک ڈپوٹ کے پاس بھی یہ اویلیبل ہے. ایک دفعہ پڑھیں ضرور, کیونکہ اس میں جو ہے زندگی کے بارے میں ہی لکھا ہے. نوجوانوں سے گزارش رہے گی ہماری جو اس وقت ڈپریشن کا شکار ہے, انزائٹی کا شکار ہے, کہ ایک دفعہ اس کتاب کو پڑھیں. اس میں کامران نے انہی باتوں کا ذکر کیا ہے کہ زندگی میں جو مراحل آنے والے ہیں ان سے ہم کیسے نکل سکتے ہیں. شاید ان کے لیے وہ کتاب یا ہم سب کے لیے وہ کتاب کہیں نہ کہیں مدد کا ذریعہ بنے. ایسی سٹوریز یا رپورٹس کے لیے بنے رہیے ناٹک نیوز ایکسپریس کے ساتھ. میں اسلان عاشق, دیجیے اجازت, اللہ حافظ.